Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. बकाइन बड़ा सा दरख्त होता है। बाएं जानिब आप देख रहे हैं गोल गोल फल लगे हुए हैं, पत्तियां हैं और फूल भी हैं। आइए पहले इसकी तफसील जानते हैं। अंग्रेजी में बीड ट्री कहते हैं, चाइना बेरी भी कहा जाता है इसे, लातिनी में मेलिया अजेडाराज, अरबी में हब्बुल बान, फारसी में बकाइन, संस्कृत में अक्षादारू, हिंदी में महानीम या धरेक। हालांकि धरेक एक अलग प्लांट भी कहा जाता है, एक अलग पौधा भी होता है। मराठी में बकाना नीम, सिंधी में बकाइन या धरेक, पुश्तू में बकायना कहते हैं और बंगाली में महानीम कहा जाता है। और भी कई नाम है जो मैंने यहाँ दे दिए हैं। यहाँ पर आपको मुख्तलिफ नाम गुजराती में, बलूची में, दक्कन, गढ़वाली में, कोंकणी में, हर मुख्तलिफ जबान में इसके अलावा भी बहुत सारे नाम होंगे। सबको एक जगह जमा करना मुश्किल है। ये हिंदो पाक में नीम के जैसा दरख्त है, बिल्कुल नीम की तरह होता है और नीम और इसमें फर्क करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तकरीबन 40 फीट ऊंचा एक आम दरख्त है, लेकिन ये नीम की किस्म नहीं है। समझा यही जाता है कि ये नीम की किस्म है, ये एक अलग पौधा है। यहाँ आप बाएं जानिब आप देखेंगे ये नीम का दरख्त है। इसका तना गौर कीजिए, बहुत मोटा है। इसके बाजू में यहाँ पर आप ये है बकाइन, बकाइन का तना आप देख सकते हैं, कुछ पतला है और ये तकरीबन 40 फीट ऊंचा हो जाता है। ये इतना ऊंचा आपके सामने बकाइन है। ये बकाइन और ये नीम का दरख्त है। दोनों में क्या क्या फर्क है वो आगे हम बताएंगे आपको। तना सीधा ऊपर बढ़ता जाता है, यहाँ आप देख रहे हैं तना सीधा ऐसे ऊपर चला जाता है, ऊपर बढ़ता जाता है। नीम की बनिस्बत ज्यादा घना होता है। यहाँ भी आप फर्क देख सकते हैं, ये किस तरह से फैलता जा रहा है अब, लेकिन यहाँ पर आपको टहनियां, बेशुमार अंदर टहनियां नजर आ रही है आपको। ये यही का यही बहुत घना होता है, इसका साया भी घना होता है। इसकी छाल 1 से 1.5 इंच मोटी होती है। इस्तेमाल होने वाले अज्जा, बकाइन के तमाम अज्जा मुस्तमल है। छाल इसकी, फूल, फल, पत्तियां, टहनियां और जड़ के छाल जो है वो भी इस्तेमाल हो जाती है। इसके तमाम अज्जा इस्तेमाल होते हैं, जिसे कहा जाता है पंचांग, यानी इसके आंग का, इसके जिस्म का सारा हिस्सा इस्तेमाल हो जाता है दवान। 1 से 1.5 इंच लंबे होते हैं, आरी की तरह दंदाने दार होते हैं, लेकिन नीम के पत्तों से कम दंदाने होते हैं। ये बकाइन का पत्ता है और ये नीम का पत्ता है, दोनों में फर्क है। ये बिल्कुल सिमेट्री एकदम मुतवाजी है, आप देख सकते हैं इस तरह से पत्ता बिल्कुल मुतवाजी है, लेकिन नीम का पत्ता एक साइड पे ज्यादा रहता है और दूसरी तरफ थोड़ा कम होकर फिर बढ़ता है। के दंदाने जो है ज्यादा होते हैं नीम के पत्ते के, लेकिन इसके दंदाने कम होते। बकाइन का पत्ता ज्यादा सब्ज होता है बनिस्बत नीम के। पत्तों की टहनियां 1 से 1.5 फीट लंबी होती हैं, जिस पर आमने सामने 3 से 7 जोड़ी पत्ते लगते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये है बकाइन का 3 से 7 जोड़ी पत्तियां लगती हैं, लेकिन टहनियों में भी फर्क होता है। ये नीम का है, यहाँ भी आप देख रहे हैं बिल्कुल आमने सामने पत्तियां हैं और पत्तियों के दंदाने जो है उसके आरी नुमा जो है ये ज्यादा नीम में वाजे है। ये आप देख रहे हैं टहनी, ये बीच की जो टहनी है आपको सामने, उसमें एक सिरे पे पत्ता है, फिर उसके बाद दाएं जानिब, बाएं जानिब, दाएं जानिब, बाएं जानिब। लेकिन नीम में इस तरह से नहीं होता। नीम में एक बीच की डंठल होती है और उसके बाद सिर्फ एक पत्ता निकलता है, दूसरा पत्ता दूसरी तरफ निकलता है। लेकिन यहाँ पर एक बीच की डंठल से दाएं बाएं पत्तियों के टहनियां निकल रही हैं, छोटी छोटी। ये पत्तियां सर्दी के मौसम में झड़ जाती हैं। फरवरी और मार्च के महीने में पत्ते और फूल दोबारा आ जाते हैं। ये है इसके फूल, बनफशाई रंग के फूल। फरवरी से मई के दरमियान आम नीम के फूलों की तरह लगते हैं गुच्छों में, लेकिन नीम के जो फूल होते हैं वो बिल्कुल सफेद होते हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं बनफशी है, उसकी रंगत में जामनी कलर है। इसमें शहद के जैसी खुशबू आती है। फरवरी से मई के दौरान फल में तब्दील हो जाते हैं। फल बहुत अच्छे, इन्हीं की खासियत जो है फल ही ज्यादा मुस्तमल है। फल गोल गोल 1 इंच के लंबे, पहले हरे होते हैं और पक जाने पर पीले हो जाते। ये आपको बाएं जानिब में नजर आ रहा है, ये फूलों का खोशा है, तो ये नीम का फूल है। नीम का फूल आप देख रहे हैं बिल्कुल सफेद है, जबकि बकाइन का फूल जो है
बनफशाई रंग का है। नीम के फूल में भी आपको लौंग के जैसा नजर आ रहा है, जैसे यहाँ आपको नजर आएगा, बिल्कुल ऐसा ही आपको बकाइन में भी नजर आता है। जो ये आप देख रहे हैं बनफशाई रंग है, लेकिन बीच में लौंग के जैसा हिस्सा है, ये है फल। पहले हरे होते हैं बकाइन के फल, बिल्कुल देखिए आप अंगूर की तरह गोल हैं। ये कुछ बकाइन के ही फल है, लेकिन अब थोड़ा पीले पड़ने लगे हैं और बिल्कुल पक जाने पर, तैयार होने पर इस तरह से बिल्कुल पीले नजर आते हैं। ये आपको नीम के फल हैं कि लंबूतरे होते हैं, मीठे होते हैं, जबकि बकाइन के फल मीठे नहीं होते, सब कड़वा होता है। जबकि नीम में ऊपर का गूदा जो है वो मीठा होता है, पसंद किया जाता है, और सिर्फ अंदर का गूदा जो है वो तल्ख होता है। इसमें अंदर का गूदा भी तल्ख होता है, जबकि बकाइन में अंदर का गूदा तल्ख नहीं होता, फीका फीका सा रहता है। बकाइन का मग्ज फीका रहता है और नीम का मग्ज भी यानी अंदर का जो बीज है वो तल्ख रहता है। फल के अंदर 4 खाने होते हैं और हर एक खाने में तुख्म खयारन के जैसा एक तुख्म लगता है, जिसके ऊपर सियाह रंगत की झिल्ली सी होती है। ये खुश्क शुदा बकाइन है। बैरूनी पोस्ट आपको नजर आ रही है, और लेकिन अब ये खानों में बंटने लगे हैं। इसके अंदर इस तरह से तुख्म निकलते हैं। ये बैरूनी परत है, बैरूनी परत पर स्याही होती है जो काला काला नजर आ रहा है। जब ये परत भी निकाल दी जाएगी तो इस तरह से अंदर मग्ज निकलते हैं। मग्ज फीका रहता है, लेकिन नीम का मग्ज भी कड़वा होता है। ज्यादातर मग्ज जो है, यही मग्ज जो है बीच आपको बताया गया, ज्यादातर यही इस्तेमाल होता है। यानी बकाइन में बकाइन का फल ज्यादा मुस्तअमल है, लेकिन इसमें एक किस्म का जहरीलापन पाया जाता है। फल तुख्म बकाइन के बैरूनी पोस्ट में तल्ख अज्जा पाए जाते हैं। परिंदे बकाइन के फल को नहीं खाते, जबकि नीम के फल को खाते हैं, और इसका मजा तमाम अज्जा जो है फल, उनमें सब में थोड़ी हल्की तलखी पाई जाती है। फल का मजा भी बिल्कुल कड़वा और कसीला होता है। बकाइन के फलों में एक बात और है कि बकाइन के फलों में जहरीला असर पाया जाता है, लेकिन छाल और फूल या पत्ते, इनमें जहरीले असर बहुत ही मामूली रहते हैं, उन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है। ताजा पत्तकुल बेजरर होते हैं। ज्यादा मिकदार में ये जो फल है, अगर 7 से 8 अदद खा लिए कोई, तो जिसमें ऐंठन, बेहोशी, घबराहट और इसहाल की शिकायत हो जाती है। ये जिगर और मैदे के लिए भी बड़ा नुकसान है, हत्ता के मौत भी वाक़ई हो सकती है। बाजार में जो बकाइन मिलते हैं वो आपके सामने है। ये बाएं जानिब आप देख रहे हैं, इस हालत में आपको बाजार में मिल जाती है। ये बॉटेनिकल डायग्राम, इसमें आप पत्तियां देख रहे हैं, एक बीज की डंठल। नीम की पत्तियों में ऐसे बीज की डंठल के बाद आपको बिल्कुल पत्तियां ऐसे नजर आ जाएंगी इस तरह से, लेकिन यहाँ पर बीज के बाद एक डंठल पहले बाहर निकलती है और उस पर बाकायदा अलग अलग डंठल निकलती हैं। पत्तियां जो देखते हैं आप नीम की पत्तियों से बिल्कुल अलग है। ये हरे सब्ज जो कच्चे फल हैं, भारत में उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु और केरला में पाए जाते हैं। पाकिस्तान में पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा का जो इलाका है, इसी तरह मशरिकी हिमालय, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये जो सब्ज इलाके बताए गए आपको, कुदरती तौर से इन इलाकों में पाया जाता है, उगता है, लेकिन जो जामनी कलर के इलाके होते हैं वो वहाँ पर काश्त की कोशिश की जा रही है। आइए अब बकाइन के अफाद खवास पर बात करते हैं। सबसे ज्यादा इसका जो नफा है वो है मुसफ़ी खून की हैसियत से, यानी इसका नफा खास मुसफ़ी खून है। ये मुहल्लिल औराम है, वर्मों को तहलील करता है, सूजन को कम करता है। ये मुसक्किन अलम है, अलम दर्द को कहते हैं, दर्द को तस्कीन देता है, कम करता है। ये कातिल व मुखरिज दीदान बताया गया है, शिकम के यानी पेट के कीड़ों को कत्ल भी करता है, खत्म भी करता है और इखराज भी कर देता है, उनको बाहर भी निकाल देता है। ये दाफ़े ताफ़ुन असर भी रखता है, जख्मों के लिए बहुत अच्छा है। ये मुनक्की कुरूह व मुजफ्फिफ़ कुरूह है, यानी जहाँ जख्मों को साफ करता है वहीं उन्हें खुश्क भी कर देता है। ये मुद्रे हैज बॉल है, मुलय्यन वो दाफे बवासीर है, कब्ज नहीं होने देता, कब्जियत को कम करता है और इसीलिए बवासीर में भी नाफे है। ये दाफे हुम्मा है, यानी बुखार को कम करता है। हुम्मा बुखार को कहते हैं, दाफे हुम्मा है, बुखार को कम करता है। मुज़मिना पुराने बुखार हो या रुबा या हर 4 दिन पे आने वाले बुखार को हुम्मा रुबा कहते हैं। ये मुतविल शार है, शार बालों को कहते हैं।
مطول طول دینے والا، لمبا کرنے والا. آئیے ہر ان خصوصیات کی بنا پر ہم یہاں پر خاص طور سے بتانا چاہتے ہیں کہ اتنے سارے استعمال بتانے کا افعال بتانے کے بعد ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک ہی دوا بہت سارے امراض میں کام آئے گی. یہ بھی بالکل بات صحیح ہے، لیکن ہر دوا کے اندر کچھ نہ کچھ بہترین اثر ہوتا ہے. جیسے یہاں پر بتایا گیا کہ سب سے اس کا بہترین اثر جو ہے وہ مصفی خون کی حیثیت سے. ہاں اس میں محلل اورام، ورم کو کم کرنا، درد کو کم کرنا، یہ ساری افعال ہیں، لیکن ہو سکتا ہے یہ کم ہو. لیکن سب سے بہترین اثر اس کو جہاں استعمال کرنا چاہیے ہمیں وہ ہے مصفی خون کی حیثیت سے. پہلا اثر بتایا گیا ہے اس کا فعل مصفی خون ہے. مصفی خون کی حیثیت سے امراض فساد دم، یہ آپ تصویر جو دیکھ رہے ہیں یہ جزام کی ہے، اور جیسا کہ ہم نے اب آگے شروع کیا ہے، ہر بار ہم نیچے جو مشکل الفاظ ہیں ان کو آسان کر کے بتاتے ہیں، وہ آپ غور کر لیا کیجیے. امراض فساد دم جیسے جزام میں استعمال ہوگا، برس میں استعمال ہوتا ہے، بہاق ابیض، بہاق اسود کہا جاتا ہے. خنازیری گلٹیاں، یہ برس کا ہے، یہ ہے خنازیری گلٹیاں. اسے خارش میں بھی استعمال کریں گے، خارش کھجلی میں، یہ ہے خارش. اور بہت سارے ایسے امراض جلدیہ ہیں جو جلدی امراض ہیں، اس میں ہم اندرونی طور سے بھی استعمال کر سکتے ہیں، داخلاً خارجاً بھی استعمال کر سکتے ہیں. کیسے استعمال کریں گے؟ اس کے پتے، اس کے پوست، جو درخت کا پوست ہوتا ہے، یا بقائن کا جو پھل ہے اس کے مغز کے جو تخم ہے ان کو استعمال کر سکتے ہیں. کس طرح سے؟ یا تو ان کا سفوف بنا لیں، یا ان کی گولیاں بنا لیں، یا اس کا کاڑھا بنایا جائے جو یہاں پر بتایا جا رہا ہے. یہ محلل اورام ہے، مسکن الم ہے، سوجن کو کم کرتا ہے اور درد کو کم کرتا ہے. اور اس مقصد کے لیے ہم مختلف اورام میں استعمال کریں گے. درد کے مقام پر اس کو لگایا جا سکتا ہے، جوڑوں پر لگایا جا سکتا ہے. سر درد، خنازیری گلٹیاں آپ کو بتایا میں نے، یہ اس طرح سے گانٹھیں آ جاتی ہیں. پیٹ کا درد ہو اور رمد ہار یعنی آنکھوں کے کنجنکٹیوائٹس جسے کہتا ہے آشوب چشم، اگر اس میں بھی یہ تکلیف ہو، سفوف کے طور پر بھی، گولیوں کی شکل میں بھی بقائن کا استعمال کیا جا سکتا ہے. اور خنازیری گلٹیوں پر، جوڑوں پر لگایا جا سکتا ہے. تو کا ضماد کر سکتے ہیں ہم، یہ ضماد کیا گیا ہے پیروں پر یا کسی جوڑ پر براہ راست بخور دیا جا سکتا ہے. نیم گرم نتول کیا جاتا ہے، جو پانی، اس طرح سے پانی کا نتول بھی کیا جا سکتا، بقائن کے پتوں کا، بیجوں کا، ان کی چھال کا، اس طرح سے جوشاندہ بنا کے پیروں کو اس میں ڈالا جا سکتا ہے. تو اس سے یہ ورم بھی تحلیل ہوگا اور مقامی طور سے درد بھی آرام میں ملے گا. اس کا جوشاندہ بھی پلایا جا سکتا ہے. یہ آنکھوں میں اگر درد ہو، جیسے کہ آشوب چشم کی بتائی گئی، تو اس پر ضماد کر سکتے. اس طرح پپوٹوں پر پتوں کا ضماد لگایا جاتا ہے جس سے وہ سرخی کم ہو جاتی ہے. یہ قاتل و مخرج دیدان ہے. ہر قسم کے دیدان، چاہے وہ ہک ورم ہو، راؤنڈ ورم ہو، لیکن خاص طور سے حب القرا جسے ٹیپ ورم کہا جاتا ہے، اور حیات جسے راؤنڈ ورم کہا جاتا ہے، گول والے. ٹیپ ورم میں جو دانے رہتے ہیں وہ اس طرح سے چپٹے چپٹے پاخانے میں خارج ہوتے ہیں، تو وہ حب القرا کہلاتے ہیں. اور جو گول ہوتے ہیں بالکل راؤنڈ، وہ یہ ہے. یہاں پر ہم ان کو استعمال کر سکتے ہیں. پتے یا پوست درخت یا مغز نیم، ہر ایک کا یا تو سفوف بنا لے، یا گولی بنا لے، یا جوشاندہ بنا لے. دافع تعفن ہونے کی وجہ سے زخموں پر استعمال کیا جاتا ہے، اور متول شعر ہونے کی وجہ سے بالوں میں استعمال کیا جاتا ہے. بالوں میں جوئی پڑ جائے، سر میں خارش ہو، ایگزیما کی کیفیت ہو، یہ ایگزیما نظر آ رہا ہے آپ کو، یا زخم ہو اسکالپ پر، سر میں زخم ہو، ایسی صورت میں اس کا یا تو ضماد لگائیں گے، یا زخموں پر اس کا مرہم لگایا جائے گا، اس کے پانی کا نتھار دیا جائے گا، یا جوشاندے کی مدد سے اس بالوں کو دھویا جاتا ہے تو جوئیں بھی کم ہو جاتی ہیں اور بالوں کی لمبائی بھی بڑھتی ہے. تو غسل کر سکتے ہیں، یا مراحم میں اسے استعمال کیا جا سکتا ہے. یہ منقی قروح اور مجفف قروح ہے، یعنی زخموں کو صاف بھی کرتا ہے. تنقیہ کہتے ہیں صاف کرنے کو، اور مجفف خشک کرنے کو. گیلے زخم ہو، کرہ میدی ہو، کرہ میدی اسنا اشری ہو، کولائے دہن ہو، یہ سب جگہ ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ میدا ہے، میدے کے زخم کے لیے بتایا گیا ہے. اور اسی کے ساتھ میں یہ منہ میں چھالے آ جاتے ہیں، اسے کولائے دہن کہا جاتا ہے. کیسے استعمال کریں گے؟ سفوف یا گولی بنا لیں، اسے استعمال کر رہے ہیں، یا پوست بقائن، جو بقائن کی چھال جو ہے اس کو جلا کر اس میں کت سفید ملا لیں، اور اس کا پاؤڈر، یہ یہاں پر بتایا گیا، یہ پاؤڈر اس طرح سے زخموں پر چھڑکیں یا منہ میں چھڑکیں تو جو منہ کے چھالے ہیں، زخم ہے، وہ خشک ہو جاتے. یہ مدر حیض و بول ہے. حیض کا بھی
ادرار کرتا ہے، آسانی سے خارج کرتا ہے، اور بول میں کا بھی ادرار کرتا ہے۔ اس مقصد کے لیے اسرتم احتباس تم ذیابیطس کے مرض میں بہت ساری شکایتیں، کائن جو ہے ذیابیطس میں بھی اس کا اثر دیکھا گیا ہے۔ تقطیر البول، احتباس بول، ان سارے افعال میں ہم بقائن کا استعمال کر سکتے ہیں۔ کس طرح استعمال کریں گے؟ مغز کا سفوف لیں گے یا پتوں کا رس پیا جائے گا۔ یہ ملین و دافع بواسیر ہونے کی وجہ سے قبض کو دور کرتا ہے اور بواسیر میں بہت نافع ہے۔ اس کی گولیاں استعمال کی جاتی ہے جو آگے نسخہ بتایا گیا ہے، یا اس کا ضماد، پتوں کا ضماد یا پھل کا ضماد بنانے کے بعد مسوں پر ضماد کیا جاتا ہے یا اس کی دھونی دی جاتی ہے۔ یہ دافع ہما ہے، یعنی بخار کو کم کرتا ہے۔ تپے مزمنہ پرانا بخار ہو یا تپے کوہنا ہو، یا اس کے لیے طریقہ ہے خیساندے کا۔ خیساندہ جوشاندہ نہیں ہوتا، جوشاندے میں دوا کو پانی میں ابالا جاتا ہے، خیساندے میں صرف دوا کو پانی میں بھگو دیا جاتا ہے۔ بھگو دینے کے بعد اس کو نتھار لیتے ہیں جیسا کہ آپ یہاں دیکھ رہے ہیں، اور اس کو پلایا جاتا ہے۔ ضرورتاً اس کو میٹھا کیا جا سکتا ہے کسی بھی چیز سے۔ بقائن کے یہاں کچھ نسخے بتائے جا رہے ہیں۔ بقائن میں بہرحال تھوڑا بہت زہریلا اثر ہے جس کے احتیاط کرنا چاہیے۔ گردے کی پتھری کے لیے اس کو استعمال جیسے کیا جاتا ہے، پتوں کا رس 5 گرام، جواخار مل جاتا ہے وہ صرف آدھا گرام، یہ ملا کر رس میں ملاتے ہیں جواخار کو اور پلاتے ہیں۔ یہ گردوں کی پتھری کے لیے، کیونکہ مدر بھی بہترین ہے۔ چوٹ کے بعد خون جم گیا ہو کسی جگہ پر تو پتوں کو پیس کر گرم لیپ کریں، اس سے وہ خون جو جمع ہوا خون ہے وہ تحلیل ہو جاتا ہے۔ موسمی بخار، ایسے میں بقائن کی چھال اور دھماسا باداور 10 گرام لے کر، کاسنی کے بیج 5 گرام کوٹ پیس کر 50 گرام پانی میں بھگو کر جوش دے دیں اور صبح شام پلاتے رہیں۔ اس سے موسمی بخار، جو موسم بدل گیا اور اس میں پھر بخار آنے لگے، تو فائدہ ہوتا ہے۔ امراض جلد میں تو یہ بہت اچھا کام کرتا ہے، خاص طور سے پھولوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پھولوں کا رس یا پھولوں کو پیس کر ایکزیما، خارش، کھجلی والے جگہ پر لگاتے ہیں۔ پھولوں کو ہی پیس کر زخم پر باندھنے سے زخم صاف ہو جاتا ہے، کیونکہ منقی قروح ہے، یہ وہاں موجود کیڑے مر جاتے ہیں۔ اسکیبیز جیسے مرض میں بھی یہ فائدہ کر دیتا ہے۔ بواسیر میں اس کا استعمال بہت ہے۔ بقائن کے پختہ پھل کے مغز کو لے کر پانی میں پیس کر چنے کے برابر گولیاں بنا لیں، سائے میں خشک کر لیں۔ کھانا کھانے کے 1.5 گھنٹے کے بعد 1 گولی تازہ پانی سے لیں، اور 1 گولی، یہ ایک خاص استعمال دیکھیے، 1 گولی کو پانی میں گھس کر بواسیری مسوں پر لیپ کریں۔ اگر بواسیری مسا مقد کے باہر آ جاتا ہے تو یہ 1 گولی جو گھس کر یہ ضماد کے طور پر آپ مقامی طور سے لگائیں، یا اس کے پتوں کو گرم کر کے بواسیری مسوں کے اطراف میں باندھتے ہیں، یا وہاں پر لگانے کے بعد گرم وہاں پر لگانے کے بعد انڈر ویئر پہن لیں۔ احتباس سے بول، اگر پیشاب رک گئی ہے تو اس کے لیے پتوں کے رس کو مصری میں ملا کر پلاتے ہیں، پیشاب کھل کر آ جاتا ہے۔ اسہال، بار بار دست آ رہے ہیں، اگر پتوں کا جوشاندہ پلانے سے اسہال بند ہو جاتا ہے۔ پتوں کا یہ استعمال سارے پتوں کے بتائے جا رہے ہیں۔ وجع المفاصل میں، جوڑوں کے درد میں اس کا مغز کا سفوف کھانے اور مغز کو خوبانی کے ساتھ پیس کر لگانے سے بھی جوڑوں کا درد کم ہو جاتا ہے۔ وبائی امراض کے موسم میں اس کے پھلوں کا ہار کھڑکی اور دروازوں پر لٹکایا جاتا ہے۔ گنج ہو جائے، اگر بال کہیں اڑ گئے ہیں جسے گنج کہا جاتا ہے، تو اس میں تخم بقائن کو رائی کے تیل میں جلانا ہے۔ تخم بقائن کو رائی کے تیل میں جلا کر مقامی طور سے جہاں جہاں بال اڑ گئے ہیں، بال غائب ہو گئے، وہاں پر لگانے سے گنج دور ہوتی ہے۔ اس کا مزاج گرم خشک درجہ دوم بتایا گیا ہے۔ مقدار خوراک، مغز تخم بقائن 4 رتی سے 1 ماشا دیتے ہیں، کافی اثردار ہے یہ۔ پوست بقائن، جو اس کی چھال ہوتی ہے، 7 ماشا سے 1 تولہ تک کا استعمال کیا جا سکتا ہے، یا اس کا جوشاندہ بنایا جا سکتا ہے۔ ایک خاص بات یاد رکھیں، مغز بقائن زیادہ مقدار میں سمی ہے، 6-7 بیج کھا لینے سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ نفع خاص، مصفی خون، اور اسی مقصد کے لیے بقائن جو ہے وہ زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ اس کی مضرت کیا ہے، اس کے نقصان دہ اثرات کیا ہیں؟ یہ مقی ہے، قیل آتا ہے، معدہ اور جگر کے لیے نقصان دہ ہے۔ اس کے مسئلے کے طور پر املی استعمال کی جا سکتی ہے، سکنجبین بنایا جا سکتا ہے، انیسون اور شہد کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر بقائن نہ ملے تو اس کی جگہ نیم کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ افعال کے لیے تج یا جاوتری استعمال کی جاتی ہے۔ جدید تحقیقات کی روشنی میں جو باتیں سامنے آئی ہیں وہ یہ ہیں، الکلوئڈز، سیپونینز، گلائکوسائڈز، ٹرپینوئڈ، یہ سارے فائٹو کیمیکلز جو ہے اس میں موجود ہیں، اور اس کے جو مرکبات اویلیبل ہیں، حب بواسیر بہت مشہور ہے، اور معجون مسکن درد رحم، یہ